यासीन चौहान साहब, मेरे भाइयों बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले तो यासीन चौहान साहब का वाकई ही दिल से शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने जब भी मैं यहाँ पे शिकागो में आऊँ या मीरपुर जाऊँ या नाड़ और नाड़ जो है वो राजा शबीर साहब चुड़ोई के हैं और इनको पता है कि वो इतनी खूबसूरत पहाड़ियों के दरमियान एक वैली है जहाँ पे हमने एक गवर्नमेंट स्कूल को डिमोलिश करके एक नया स्कूल बना के उन लोगों को दिया था। जो गवर्नमेंट के स्कूल हैं 5-6 वहाँ पे उनको रेनोवेट किया था और उस वक्त यासीन चौहान साहब वहाँ पे तशरीफ़ लाए थे जब हमने उसकी इनॉग्रेशन की। तो ये बिल्कुल दुरुस्त बात फरमा रहे हैं। मेरे इनके साथ ताल्लुक़ बहुत पुराने हैं, राय साहब के साथ भी। और मुझे खुशी है, चाहे मैं ख़ुद किसी पॉलिटिकल पार्टी का मेंबर नहीं हूँ, मैं नॉर्मली हमेशा यही कहता हूँ, जो सच्ची बात यह है कि मुझे पाकिस्तान से मोहब्बत है, पाकिस्तान स्टेट और पाकिस्तान के लोगों के साथ। और पाकिस्तान स्टेट का मतलब पाकिस्तान की फौज भी है। मैं पाकिस्तान स्टेट और पाकिस्तान के लोगों से मोहब्बत करता हूँ। पॉलिटिकल पार्टीज आएंगी जाएंगी, एक होगी दूसरी होगी और पॉलिटिकल लीडर्स भी आते जाते रहते हैं। अगर कोई सही बात करेगा तो उसके साथ खड़ा होऊंगा, चाहे कंटेनर पे खड़ा होना पड़े, और अगर कोई गलत करे तो प्राइम मिनिस्टर हाउस में भी जाके उनकी वो जो है वो मैं बात डिप्लोमेटिक वर्ड से कहना चाहता हूँ कि रिबस्ट डिस्कशन करता हूँ। तो मैं यासीन चौहान साहब को मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि एक थोड़े से वक्त में ये आप सब जितने लीडरान हैं उनसे मुलाकात करवाई डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज से और इतनी खूबसूरत महफिल सजाई। सच्ची बात यह है कि मैं आजकल यहाँ पे पिछले 4 मेरे जो विज़िट हुए हैं उसकी एक ख़ास वजह ये है कि हम यहाँ पे एक स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन सेंटर वो कायम करना चाहते हैं हमारे दोस्त, और उसकी वजह से फंड रेजिंग वगैरह दूसरी जगहों पे हो रही है। आज लंच टाइम यहाँ के जो तकरीबन 50-100 बड़े जो अदारे हैं उनके चेयरमैन्स और उनके सेक्रेटरीज का एक लंच था और फिर उसके बाद डिस्कशन थी। और उसमें क्योंकि जो चैलेंजेस यूरोप और अमेरिका के अंदर मुसलमानों के लिए हैं, तकरीबन 50 मिलियन मुसलमान यूरोप के अंदर और यूरोपियन यूनियन के अंदर 25 मिलियन जो हैं, हमारे लिए जो चैलेंजेस हैं यानी ज़बा करना हलाल गोश्त 7 ममालिक के अंदर वो बैन हो गया है, 3 ममालिक के अंदर निकाब जो है वो बैन हो गया है। चाहे स्विट्ज़रलैंड ने तो ओपनली कहा है कि मिनरेट्स जो है मीनार जो है वो गैर कानूनी है, लेकिन फ्रांस और इटली और दूसरे मुल्क जिस तरह ग्रीस भी है, ये बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जो मसाजिद के लिए प्लानिंग परमिशन भी नहीं देते और मीनार का तो कॉन्सेप्ट ही वो तसव्वुर नहीं करते हैं। ऐसे ही इस्लामोफोबिया चाहे वो बरतानिया के अंदर हो तो इस्लामोफोबिया इतना बढ़ चुका है। पिछले दिनों में दिसंबर में आपने देखा होगा कि ड्रेसडन में एक एंटी इस्लाम रैली जो है वो कितने दिनों से चलती रही। ऐसे ही मरीन लपेन फ्रांस में, गर्ट वाइल्डर्स हॉलैंड में, पीपल्स पार्टी डेनमार्क में, हमारे बरतानिया के अंदर इंग्लिश डिफेंस लीग हो या ब्रिटिश नेशनल पार्टी हो, और अब यूके की भी लैंग्वेज जो है वो ऐसी ही है। तो मैं डॉक्टर वसीउल्लाह खान साहब का शुक्रगुजार हूँ, इन्होंने बड़ी खूबसूरत और इंटेलेक्चुअल बातें की हैं।
سچی بات یہ ہے کہ کشمیر کے حوالے سے جتنے بھی، اور آپ نے بہت میری اتنی زیادہ تعریف کر دی ہے کہ میں اتنے لائق نہیں ہوں، لیکن میری جو اپنی پرسنل فیلنگ یہ ہے، ایک تو نارمل جو پبلک کے سامنے تقریر کرنی ہوتی ہے، ایک جو ریالٹی ہے، ریالٹی یہ ہے ڈاکٹر صاحب وسیع اللہ خان صاحب، وہ یہ ہے کہ آج جو ہندوستان کے اندر ایک موومنٹ، ہندوتوا موومنٹ جو شروع ہوئی ہے، پچھلے ہفتے میں نے برمنگھم میں ایک بہت بڑی کانفرنس کروائی، اور برمنگھم سٹی ہال کے اندر سکھ اور مسلمان جو کشمیر کے ہیں، ہم نے وہ کانفرنس آرگنائز کی تھی، اور اس میں مائنورٹیز کا دیکھ رہے تھے کہ ان کے ساتھ کتنا ظلم ہو رہا ہے، بلکہ وہاں پہ کلیم کیا گیا تھا کہ 30,000 مسلمانوں کو، ہندوستان کے مسلمانوں کو، آج میں نے یہ تقریر میں بھی مینشن کیا ہے، وہاں پہ ہندوستان کے مسلمان بھی تھے، وہاں پہ عربز بھی تھے، سیریا سے لے کر نارتھ افریقہ کے، یہ جو آپ کی مساجد ہیں ان کے لیڈران اور دوسری پارٹ جو آرگنائزیشنز ہیں، تو ان کو میں سمجھا رہا تھا کہ بھائی اگر آپ دیکھیں تو ہندوتوا جو زبردستی مساجد کو بھی جلا رہی ہے، چرچز کو بھی جلا رہی ہے، لوگوں کو بڑے اوپنلی RSS، شیو سینا، بجرنگ دال، یہ جتنی BJP، کیونکہ مودی صاحب بھی تو وہاں سے ہی نکل کے آئے ہیں، تو یہ ان کا چہرہ جو ہے وہ شاید وہ دنیا کو دکھانے کے لیے چینج ہوا ہے، لیکن ان کی اصلیت وہی ہے، اور وہ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ وہ ان کی کوئی فلسفی چینج ہوئی ہو، کیونکہ مسلمان اگر برما میں بھی سفر کر رہے ہیں، سری لنکا کے اندر بدھسٹ وہ مذہب بدھزم ہے جس کو دنیا میں کہا جاتا ہے کہ بڑا پیسفل مذہب ہے، ہمارے اور کرسچنز کے حوالے سے تو کہتے ہیں کہ یہ لڑتے رہتے ہیں، لیکن یہ پیسفل ریلیجن جنہوں نے ہماری مائیں بہنوں بیٹیوں کو گھروں سے نکال کے جلا کے اور ان کو گھروں سے نکالا، ان کی بزنسز کو جلایا، ایسے ہی سری لنکا کے اندر بھی میں گیا تھا، وہاں پہ بھی میں نے دیکھا کہ مسلمانوں کے ساتھ کیا ہوا، لیکن جو بات ہم کم بات کرتے ہیں کیونکہ ہمیں شاید سینٹرل افریقن ریپبلک کے مسلمانوں کے بارے میں نہیں پتا، وہاں پہ 1 ملین مسلمانوں کو گھروں سے نکال دیا گیا ہے، اور میں نے خود BBC کی ایک رپورٹ دیکھی جہاں پہ وہ جو رپورٹر ہے وہ کہتا ہے کہ ان کے جو مال مویشی ہیں وہ ان کو صرف ان لوگوں نے وہ ان کے نہیں چھینے بلکہ ان کی عورتوں کو بھی چھین لیا، یہ 1 ملین لوگوں کو، اور وہاں پہ تقریباً ساری جو مساجد ہیں ان کو گرایا گیا ہے، اور کس نے کیا؟ وہ کرسچن ہیں، اگر لارڈز آرمی دیکھیں تو وہ کون ہیں؟ وہ کرسچن ہیں، جو ہندوتوا کون ہے؟ وہ ہندو اور اس کے ہندو فنڈامنٹلسٹ جو الائز ہیں، اور برما اور دوسرے سری لنکا میں کون ہیں؟ بدھسٹ ہیں، لیکن یہ ان سارے کے سارے لوگوں کو مذہب کے نام سے کوئی نہیں پکارتا، ان کے نام لیے جاتے ہیں، اور وہاں پہ اگر کوئی مینشن کرے بھی تو یعنی اگر آپ یہ ہم نارتھ کیرولائنا میں تھے تو نارتھ کیرولائنا یونیورسٹی میں 3 بچوں کو جن کو شہید کیا گیا، ہم ان کی قبر کے اوپر فاتحہ کے لیے بھی گئے تھے پرسوں، اور ملک نعیم صاحب بھی میرے ساتھ تھے، اور اگر آپ دیکھیں تو اس کو اب کیا ہے کہ میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ ان کا پارکنگ ڈسپیوٹ تھا، 3 بندے قتل کر دیے، شہید کر دیے، اور وہ بچی پہلے میں نے ان کے والد کے ساتھ بھی کل جمعے پہ ملاقات کی، وہ ان کو پرسوں ملاقات ہوئی تھی، تو ان کے جو والد ہیں کل ہی ملاقات، تو ان کے والد کہہ رہے ہیں کہ پہلے سے وہ کہہ رہی تھی کہ یہ ہیٹ کرائم، ہیٹ سے بھرا ہوا تھا، مسلمانوں سے نفرت کرتا تھا، جس کی وجہ سے، لیکن کوئی بندہ یہ نہیں کہتا کہ وہ کرسچن تھا، وہ اس نے مسلمانوں کو شہید کیا، بلکہ میڈیا تو اس پہ بات ہی نہیں کرنا چاہتا تھا، جب تک سوشل میڈیا پہ نوجوانوں نے اس کو جو ہے وہ بات پھیلانی شروع کر دی، اور پھر اس کی ریاکشن وہ ترکش پریزیڈنٹ اور دوسری جگہوں سے آنی شروع ہوئی۔ تو عرض کرنے کا مقصد ہے کہ یہ ساؤنڈ ویژن جو آپ کا ریڈیو
یہاں پہ چاہے جائے سب سے زیادہ ووٹس اپوزیشن میں گورنمنٹ کے بعد انہوں نے لیے ہیں، لیکن چیلنجز بہت ہیں۔ آپ نے کشمیر کے حوالے سے کانفرنس کی بات کی ہے تو وہ اس پہ میں ذرا کرتا ہوں، پھر آئی ول کم ٹو PTI پاکستان اور جو معاملات ہیں۔ میں انشاءاللہ اسنا کانفرنس میں حاضر ہوں گا سپٹمبر میں، تو اکتوبر کے بجائے آپ سپٹمبر میں کر لیں اسنا کے ساتھ، تو بیرسٹر صاحب کو میں کہوں گا اور بیرسٹر صاحب کو ساتھ ہاتھ پکڑ کے یہاں پہ لے آؤں گا، کانفرنس آپ آرگنائز کریں، انشاءاللہ ہم حاضر ہو جائیں گے۔ اور آج وہ بلکہ وہ نیو یارک پہنچ چکے ہیں، بلکہ میں نے جب ان کو کہا شکاگو تو ان کی وہ میں نے کہا میں شکاگو میں ہوں گا تو ان کا دل بھی کر رہا تھا کہ میں بھی شکاگو آ جاؤں، تو شکاگو کیونکہ چاہے جائے نیو یارک بھی بڑا امپورٹنٹ ہے، واشنگٹن بھی بڑا امپورٹنٹ ہے، لیکن آپ کی وجہ سے شکاگو بھی بڑا امپورٹنٹ ہے، یہ کسی کیپٹل سے کم نہیں ہے، اس لیے آپ کی جو کنٹریبیوشن اور آپ کی جو یہاں پہ پولیٹیکل لوگوں کے ساتھ انٹریکشن ہے، تو PTI کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ PTI نے بہت زبردست قسم کی اکاؤنٹیبلٹی ریل اپوزیشن کا کام شروع کیا ہوا ہے۔ بدقسمتی جو صاحب معاف کرنا، وہ آپ کی پارٹی جو ہے وہ کام نہیں کر رہی جتنا۔ دیکھیں میں آپ کو اپنا موبائل فون چھوڑ کے آیا ہوں، میں محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی وہ ویڈیو آپ کو دکھا سکتا ہوں جہاں پہ وہ ہاؤس آف لارڈز میں میرے ساتھ کھڑی ہیں اور وہ شکریہ ادا کر رہی ہیں لارڈز اور دوسرے جو MPs وہاں پہ ہیں، اور ان کی خواہش یہ تھی کہ وہ پہلا جو ایونٹ پارلیمنٹ کے اندر ہو وہ لارڈ نذیر اس کو آرگنائز کرے، اور جو آخری ان کا لنڈن میں ہے وہ بھی لارڈ نذیر کرے، اور الحمدللہ میں نے دونوں وہ جو ہے وہ آرگنائز کیے۔ محترمہ کے ساتھ جو ہے وہ میرے بہت قریبی تعلق بھی تھے اور بچے بھی مجھے جانتے ہیں، لیکن میں اور کچھ نہیں کہوں گا کیونکہ چودھری صاحب سن رہے ہیں، آج اس موڈ میں نہیں ہونا تو اور اس کے بعد کہنے کو ہے ہی لیکن جہاں پہ راٹھوڑ صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ جو لوگ پاکستان کو تھریٹ کرتے ہیں، جو یعنی I cannot understand for the life of me۔ لاسٹ ٹائم بھی میں جب آیا ہوں تو نیو یارک میں کچھ دوست MQM کے دوست جو ہیں وہاں پہ موجود تھے، اور جب میں نے MQM کی بات کی اور میں نے یہ کہا کہ جو لوگ ڈاکٹر عمران فاروق کے قتل میں ملوث ہیں، جو لوگ منی لانڈرنگ کرتے ہیں، جو انسائٹمنٹ آف وائلنس کرتے ہیں، ان کو لنڈن میں معاف نہیں کیا جائے گا، انشاءاللہ میں پرسیو کرتا رہوں گا، اور جو میں کر رہا ہوں۔ بلکہ آج ہی یہ جو تقریر ہوئی ہے، جو فیمس تقریر رو کی دوستی کے حوالے سے ہوئی ہے، میں لنڈن نہیں تھا لیکن مجھے ای میلز آ رہی ہیں اور ٹیکسٹ میسیجز آ رہے ہیں کہ لارڈ صاحب آپ یہ مسئلہ جو ہے وہ اٹھائیں، اور میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ میں اٹھاؤں گا۔ لیکن ایک بات آپ سے بھی کہوں گا، یہاں پہ کوئی ایک ایمبیسڈر صاحب تھے، وہ بھی پچھلی حکومت میں، حقانی صاحب، میں سمجھتا ہوں کہ شکاگو کے لوگوں کو ایک ریزولوشن پاس کرنا چاہیے کہ حقانی has nothing to do with Pakistan and it was a mistake to appoint him as a ambassador۔ اور بلکہ ان لوگوں کو معافی مانگنی چاہیے جنہوں نے اس آدمی کے کریڈینشل جانتے ہوئے اس کو جنہوں نے ایمبیسڈر اپوائنٹ کیا تھا، کیونکہ اس سے بڑی میں سمجھتا ہوں میرے جو اپینین ہے، غداری پاکستان کے ساتھ نہیں ہو سکتی کہ وہ لنڈن میں بھی، واشنگٹن میں بھی اور دوسری جگہوں پہ جا کے پاکستان کو بدنام کرے اور پاکستان کے حوالے سے، اور پھر وہ ہندوستان کی سپورٹ کرے۔ I really cannot understand کہ ان لوگوں کے مورلز اور ایتھکس اور ویلیوز کیا ہیں۔ کھاتے یہاں سے، نمک یہاں سے کھایا، آپ نے پریویلیجز یہاں سے لی، اور آپ اپنی لوئلٹی کہیں اور دکھا رہے ہیں، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کے اوپر آپ کو الگ میٹنگ رکھ کے الگ ریزولوشن بھیجنا چاہیے پورے پاکستان، کیونکہ اس کا پاکستان میں بڑا افیکٹ ہوگا کہ بھئی
शिकागो अमेरिका की कम्युनिटी ने ये रेजोल्यूशन पास किया डॉक्टर है। साहब ये राणा साहब ने कॉलम लिखा बड़ा जबरदस्त इस दफा। राणा साहब वी आर वेरी ग्रेटफुल टू यू और तालियां राणा साहब के लिए। अभी आज से रेजोल्यूशन पास करते हैं नहीं वो आप करें ना कि इस आदमी का पाकिस्तान के साथ कोई तल्लक नहीं है और इसकी जो भी प्रिविलेजेस हैं, जो भी अगर इस ड्यूल नेशनलिटी है तो वो खत्म की जाए, लेकिन जिन लोगों ने इसको अपॉइंट किया था एज एम्बेसडर उनको माफी मांगनी चाहिए कौन से। एंड देयर इज नथिंग रॉन्ग विद दैट। गलती हो जाती है, जो गलती हुई है कि भाई हमें तो ये कुछ और नजर आता था, वी अपोलोजाइज, उनको टीवी पे जाके कहना चाहिए कि हम माफी चाहते, ताकि लोगों को तसल्ली हो कि ऐसे लोगों को आप कभी जो है वो दोबारा अपॉइंट नहीं करेंगे। तो कॉन्फिडेंस तभी पैदा होता है ऐसे। लास्ट में एक बात पूछूं आपसे, if you don't mind। सर प्लीज गो अहेड। मैं तो इंग्लैंड का क्या राज का कुछ समझ नहीं आती कि पाकिस्तान के खिलाफ इतना जबरदस्त तरीके का प्रोपेगेंडा होता है। और अब रिसेंटली जो बयान आए हैं पाक फौज के खिलाफ और पाकिस्तान के खिलाफ अल्ताफ हुसैन साहब के, आप उसके ऊपर क्यों नहीं हौसला लाड़ में आवाज़ उठाते या गवर्नमेंट को कहते कि भाई ये पाकिस्तान में ये बंद होना चाहिए, कि क्योंकि उन्होंने नई जनरेशन को एक किस्म का उभारा है कि हथियार उठा लें और स्टेट के खिलाफ हो जाए, वो क्यों नहीं आप देखें। थैंक यू। हाउस ऑफ लॉर्ड्स में तो कोई ऐसा सिस्टम नहीं है कि हाउस ऑफ लॉर्ड्स के अंदर इस तरह मैं उठाऊं, लेकिन इंसाइटमेंट टू वायलेंस जो है वो मैं रेगुलरली रिपोर्ट करता हूं। हमारा जो SO15 एंटी टेररिज्म सेक्शन जो इस आदमी के साथ डील कर रहा है, उनको रेगुलरली जब मेरे पास कोई एविडेंस आए, लेकिन मैं अगर आपको विद रिस्पेक्ट ये अगर कहूँ, देखिए अभी राजा साहब ने यहाँ पे तकरीर करते हुए फरमाया कि जो कश्मीरी जिहाद कर रहे हैं उनको जिहाद जारी रखना चाहिए अमेरिका में बैठ के, ठीक है। तो अगर कोई इंडियन ये कहे जी कि राजा साहब ने ये जिहाद हमारे खिलाफ, उसका जिक्र शिकागो से किया है, आप इसके, तो ये फ्रीडम ऑफ स्पीच है, वो उन्होंने अपनी पॉलिटिकल ओपिनियन दी है। अगर तो वो कहते हैं ना कि मैं ऑर्डर कर रहा हूं कि फला आदमी को फला को जाके कत्ल करें और वो कत्ल हो जाता है और उसकी फिर जो है वो रिपोर्ट होती है, सी देयर इज अ डिफरेंस। अब वो पाकिस्तान के खिलाफ अगर बात करता है तो इट हैज नथिंग टू डू विद ब्रिटेन, बल्कि बरतानिया के खिलाफ बरतानिया के अंदर लोग बात करते हैं, तो डेमोक्रेसीज के अंदर ये अलाउड है कि आप वो बात कर सकते हैं। हाँ अगर, और फिर लोग मुझे ये कहते हैं जी कि मनी लॉन्ड्रिंग का जो है वो केस, उसके बारे में कुछ नहीं होता। आपको पता है कि यहाँ इस रेस्टोरेंट के अंदर अगर मेरे बैग से यहाँ पे ये $1 लाख निकलता है और पुलिस पकड़ती है, बैग में उठा के लाया हूँ, लेकिन मलक नईम साहब कहते हैं नहीं ये मेरा है, या मलक शाहिद साहब मेरे साथ ये 2 दिन से 3 दिन से ड्यूटी कर रहे हैं भाई, ये कहे कि नहीं मेरा है, तो फिर कोई आदमी कोई प्रोसिक्यूशन नहीं हो सकती, क्योंकि उसकी जिम्मेदारी किसी और ने कबूल कर दी है। और आपको पता है कि इंसाफ के लिए तो बहुत सारे लोग अपनी जानें भी देते हैं और जानें लेते भी हैं, जो हमारे पास एविडेंस मौजूद है। थर्ड चीज़ जो है वो डॉक्टर इमरान फारूक के कत्ल के हवाले से, वो 2 लोग जो मतलूब हैं, अनफॉर्चुनेटली गवर्नमेंट पाकिस्तान बार बार कहती है और हमारी जो पुलिस है वो कहती है कि ये पाकिस्तान के पास है और उनके पास एविडेंस भी है। अभी भी कहा जा रहा था कि उन तक एक्सेस जो है वो दिया जाएगा। मेरी इंफॉर्मेशन थोड़ी सी डिफरेंट है। पाकिस्तान में एक जो है वो गवर्नमेंट पाकिस्तान के पास है, दूसरा जो पहले हमारे बुजुर्ग थे उन्होंने साथ ही रखा हुआ है। ये मैं पहली बार बता रहा हूँ, क्योंकि इनके जब मामला जरा बिगड़ते हैं कराची में, तो वो एक साहब आते हैं वहाँ पे और कहते हैं कि भाई क्या करें, वो बच्चा हमारे पास ही है, इसके बारे में जरा बताएं, और फिर उनके मामला दुरुस्त हो जाते हैं। मेरे ख्याल में ये मेरी ओपिनियन है और
میری opinion جو ہے اس میں انشاءاللہ آپ کو کبھی جب بھی لکھا جائے تو صرف امریکہ اور برطانیہ جو ہے کچھ لوگ یہ بھی کہہ سکتے ہیں، میں امریکہ میں کھڑا ہوں اور یہ کہہ سکتا ہوں کہ شاید ان لوگوں نے کچھ امریکہ کے لیے ڈیلیور کیا ہوا ہے اور کر رہے ہیں، ایسے ہی میرے ملک کے لیے بھی ہو سکتا ہے ڈیلیور کر رہے ہیں، لیکن میرے پاس ایویڈنس نہیں ہے سر۔ فریڈم آف ٹریول کیوں دی جاتی ہے جب یہ برٹش کونسل کے سامنے جا کے کراچی میں احتجاج کرتے ہیں اگینسٹ ارسٹ کا ویڈیو بین ہے، بوڑی بھجوا رہے ہیں، بوڑی کنفرم کر دیں گی اور کیا لاشیں مل جاتی ہیں، اس کے باوجود وائی ریپرزینٹیوز آف دس پارٹی گیٹ ٹو ٹریول بیک اینڈ فورتھ بٹوین انگلینڈ، کیا وہ بھی نہیں روکا جا سکتا؟ دیکھیں جی وہ اس کے بیسز ہو سکتے، اگر کسی کے پاس بیسز ہے نا کہ وہ لوگ جو ہیں وہ کسی کرائم کے اندر انوالو ہیں، جو زیادہ دیکھیں میرے لیے فور می آئی ٹوٹلی اگری ود یو، لیکن جو آرگیومنٹس مجھے دی جاتی ہیں وہ یہ ہیں کہ بھائی اگر تو یہ دہشت گردی میں انوالوڈ ہیں تو آپ ایویڈنس پروڈیوس کریں، اگر یہ برطانیہ کے خلاف کوئی بات کرتے ہیں، کیونکہ یہ لوگ جو ہے شام کو تو ہمارے ڈپٹی ہائی کمشنر کے گھر چلے جاتے ہیں اور وائن پی رہے ہوتے ہیں کچھ لوگ، مجھے پتا ہے کہ ایک بار مجھے وہاں پہ بلایا گیا تھا تو ان کے کافی لوگ وہاں پہ موجود تھے، اور سو یو نو یہ ایک پرابلم ہے کہ انڈیویجولز، اور پھر میرے پاس کوئی عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ ان کے پاس ایویڈنس ہے، ٹو بی آنسٹ ہی ڈڈنٹ پروڈیوس اینی ایویڈنس۔ میں آج پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم پہ کھڑا ہوں لیکن میں ڈرتا نہیں ہوں، کوئی تھا نہیں، زیادہ ہیر سے وہ خبر تھی، وہ اخبار میں تھا، وہ فلاں ٹی وی پہ خبر چلی تھی، یہ یو نو کورٹس کے لیے یو ہیو ٹو پروو بیونڈ ریزنیبل ڈاؤٹ اینڈ یو ریلی ہیو ٹو گیو سالڈ پروف اگر کوئی مجھے دے، forget about anybody else، مجھے کوئی سالڈ پروف دے تو میں آپ کو بتاتا ہوں کمشنر آف پولیس لنڈن میٹروپولیٹن پولیس یعنی اسکاٹلینڈ یارڈ کو میں پرسنلی جا کے سر ابھی ان کے پاس انلائسنس پکڑا گیا ہے تو won't that make the whole organization not really, that is all, that's to do with Pakistan is internal نہیں وہی میں کہہ رہا ہوں کہ وہ برٹش بھی using that as stopping them from travel coming to not really because that's the پاکستانی کورٹس نے ان کو کیا کیا ہے، پاکستانی کورٹس دیکھیں نا you cannot وہ اسلحہ اگر پکڑا گیا تو ایسے تو بہت سارے لوگ ہیں جن کے خلاف پاکستان کے اندر کیسز ہوتے ہیں اور وہ کنوکشنز ہو جائیں، ٹھیک ہے جی، ان لوگوں کو کنوکٹ کیا جائے، ان کو سزائیں ہو جائیں، then I might be able to use that argument, but the problem is کہ جو بھی ہوتا ہے پاکستان میں پھر وہ نیگوشیٹ کر کے وہ ان کو چھوڑ دیتے ہیں، ہاں یہ مفاہمت یہ جو ہوئی تھی وہ اس میں بہت ساری چیزیں جو ساری چھپ جاتی ہیں۔ سر بہت ساری کنسپریسی تھیوریز چلتی رہتی ہیں، ریسنٹلی میں نے سنا کہ MI5 اور اسکاٹلینڈ یارڈ میں ڈفرینسز اوور دس، کیا اس میں کوئی حقیقت ہے کہ برٹش گورنمنٹ جو ہے اس کو ریفیوج دیے ہوئے ہیں اس وجہ سے کہ ہی میں بھی یوز ہو، جیسے آپ نے بھی کہا کہ یونین جو ہیں جاتے رہتے ہیں ہائی کمشنر سے ان کے یعنی گانے بانے ہیں کچھ، اور انور اسپیشلی انور کے he's an Indian citizen اور وہ ان کا یہ کرتا ہوتا ہے اس کے بارے میں لاسٹ کوسچن جی، اس کے بعد کھانا پی ٹی آئی کے بارے میں تو کچھ بتا دینا۔ دیکھیں جی I don't think there's any difference between MI5 اور اسکاٹلینڈ یارڈ، کیونکہ جو مرڈر انکوائری ہے یا کرمنل انویسٹیگیشنز جو بھی ہیں وہ اس کو لیڈ میٹروپولیٹن پولیس کر رہی ہے اور اینٹی ٹیررزم سیکشن کر رہی ہے، ڈیپٹی ڈائریکٹر پرسنلی، اور وہ مجھے بتا چکے ہیں کہ اینڈ آئی نو دیٹ دے وزٹڈ پاکستان، اور آپ کو پتہ ہے کہ جو انتصار صاحب کے ساتھ ان کی میٹنگز ہوئی ہیں، دوسرے جو ادارے ہیں پاکستان کے ان کے ساتھ بھی ہوئی۔ پرابلم پاکستان کی گورنمنٹس ہیں
क्योंकि मैं जब पाकिस्तान की गवर्नमेंट से बात करता हूँ, डिफरेंट पहली भी और ये कहते हैं जी कि हमें डर है कि कराची का क्या हो। फिर वो कराची की जो ब्लैकमेलिंग है ना, कि वहाँ पे देखें अगर एक आदमी को हम अरेस्ट करवा देते हैं और वहाँ पे सिविल अनरेस्ट पैदा होती है, सिविल वॉर शुरू हो जाती है, वहाँ पे कियोस हो जाता है, तो इज इट वर्थ इट? इसने बेटर के एक तलवार उसके सर के ऊपर हैंगिंग रहे और वो ऐसे ही चलता रहे। और लोग समझते हैं जी कि ये शायद जो है वो उसकी, मैं इसमें बिल्कुल मैं समझता हूँ कि मेरी इंफॉर्मेशन थी 3-4 साल 5 साल पहले कि अमेरिकन मिलते हैं मौसूफ क्या कहते हैं उसको, मौसूफ को, वहाँ पे जाके, और कुछ इनके इंटरेस्ट मौजूद हैं जो हमें भी उनकी वजह से जो है वो केयर करनी पड़ती है। मैं इतने ही ज़्यादा नहीं कह सकती। जी तो सिर्फ सर मेरा एक सवाल है आपसे, जिस तरह आपने बताया तसस्सुल से कश्मीर में ख़वातीन की बेरुमती को मुबारक करी हो कब्जा, जब हम देखते हैं कि स्कॉटलैंड के अंदर रेफरेंडम हो सकता है तो कश्मीर में क्यों नहीं हो सकता? क्या आपने इसके लिए कभी कोई जरूरत की? यही काम करते हैं और यही आर्ग्यूमेंट करते हैं। वो उसकी जो स्कॉटलैंड में जो रेफरेंडम हुआ है वो तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, ब्रिटिश पार्लियामेंट ने जो है वो उसकी अप्रूवल दी, लेकिन इंडिया जो है वो उसको करने के लिए तैयार नहीं, चाहे यूनाइटेड नेशंस के रेजोल्यूशंस भी मौजूद हैं। और अब तो कोई मुश्किल क्या है, उसकी वजह ये है पहले कम से कम अमेरिका भी बोलता था, बरतानिया भी बोलता था, बल्कि डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो, लेबर पार्टी 1995 में जो रेजोल्यूशन पास हुआ उसमें मैं मौजूद था, बल्कि मैंने ही जो हमारी एनुअल कन्वेंशन आपको जिसको कहते हैं हम एनुअल लेबर पार्टी कॉन्फ्रेंस होती है, उसमें मैंने ही मूव किया था। लेकिन अब कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो है वो इसको सपोर्ट करने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि इंडिया इतना इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग हो गया है, रीजनली इतना स्ट्रॉन्ग हो गया है। अब तो लोग जो है वो इंडिया की परमानेंट सीट इन सिक्योरिटी काउंसिल की बात कर रहे हैं, चाहे वो डिफाई भी करता है यूनाइटेड नेशंस के रूल्स और कन्वेंशंस, इंटरनेशनल कन्वेंशन, चाहे वो जिनेवा कन्वेंशंस हो, लेकिन it's very unfortunate that they will not do it. सर जी एक तो सवाल आपसे अजीम साहब से, आपसे ये जो कन्वेंशन आप करा रहे हैं सितंबर में, अभी हमने भी यहाँ देखा आपका PTI का एजेंडा है, हम लोग तो मुख्तलिफ और पार्टियों में पाकिस्तान की खिदमत करने की कोशिश कर रहे हैं, या वहाँ पे जो पार्टियाँ हैं, अब यहाँ पर हमने देखा है कि पीपल पार्टी के खिलाफ भी 1-2 बातें हो गई जैसे, तो आप ये कन्वेंशन जो है वो PTI के एजेंडे के बगैर करा दें और हम फलाह नज़ीर साहब को वेलकम करें। एक ये मेरा क्वेश्चन है, ये नहीं होना चाहिए, वरना हम हाजिर नहीं होंगे, ठीक है ना। दूसरा सवाल आपसे नज़ीर साहब से ये है, मैं देख रहा था जब नवाज शरीफ वाज इन एग्जाइल, आप मेरे ख्याल में उनके साथ ही थे जब उनको इंस्टॉल करने की कोशिश, वापस लाने की कोशिश की जा रही थी, वो मुशर्रफ वाज इन पावर, उस वक्त आप उनके साथ थे। अभी मैं देख रहा हूँ आप मूविंग टुवर्ड्स, लुक लाइक फ्रॉम योर स्पीच एंड ऑल दैट कि यू आर मूविंग टुवर्ड्स PTI, दैट्स गुड, लेकिन आप कुछ वजूहात बताएंगे कि भाई व्हाई यू डिफर फ्रॉम नवाज शरीफ एंड व्हाट ही हैज डन wrong so much that you moved from Nawaz Sharif, helping Nawaz Sharif to PTI right now? मेरे भाई आप मेरी तकरीर नहीं सुन रहे। मैंने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जो उनकी ख्वाहिश के मुताबिक पहली और आखिरी जो कॉन्फ्रेंस पार्लियामेंट के अंदर, वो मैंने उसका जिक्र किया। मैंने कोई अगर ये कहा है कि जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, तो मैंने इमरान खान का भी कहा कि उसके पार्टनर्स मांग रहे हैं, जो पाटा में हैं वो अलग लड़ रहे हैं, कराची वाले अलग रहे, सो यू नीडेड समबडी जिसके क्रेडेंशियल पहले, और मियां नवाज शरीफ साहब के थे, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के थे, और उनका वापस जाना बहुत ज़रूरी था। अब क्योंकि नवाज शरीफ साहब और जरदारी साहब भाई भाई बन गए, कम ऑन, तो ये कोई क्रिटिसिज्म नहीं है, फैक्ट है, यू नो, वो भाई भाई बन गए। मीरपुर के अंदर अभी जो इलेक्शन हुए हैं, तो नवाज शरीफ साहब ने जो अपना कैंडिडेट था उसको विथड्रॉ करवा लिया, वो पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट के, तो एक्चुअल ऑपोजिशन तो फिर PTI रही ना। तो मैं PTI की बात कर रहा था कि एज एन ऑपोजिट, बल्कि मैंने क्रिटिसाइज आपके सामने मैंने कहा है कि वो जो NQM के खिलाफ जो वो कह रहे थे उन्होंने नहीं डिलीवर किया। सो मैं किसी के साथ शिफ्ट नहीं हुआ,
میرے اوپننگ الفاظ یہ تھے میرے بھائی کہ آئی لو پاکستان, پاکستان اسٹیٹ اینڈ پاکستانی پیپل. آئی ڈونٹ لو اینی پولیٹیکل پارٹی. میری لوائلٹی اسی کے ساتھ نہیں ہے. اور یہ فلیگ تو یہ عزیز چوہان صاحب نے لگایا ہے غلطی سے, ایسے کوئی آپ کا اور میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں. یہ دیکھیں ایک سوال لیکن جو چلو اگر لیکن اگر کشمیر کانفرنس ہوگی تو کشمیر پاکستانی اور کشمیریوں کی ہوگی, کسی پولیٹیکل پارٹی کی نہیں. ایک تو لارڈ صاحب میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں, آج شہزادی پیدا ہوئی ہے وہاں, آپ کو مبارک بہت زیادہ. نہیں بلکہ اس کے ماموں آپ ہی بنتے ہیں, کیونکہ ڈیانا جو ہے ڈیانا ہماری وہ یہ دیکھنے میں بھی بابو ہی لگتی ہے. بچپن سے ہم لوگ یہ سنتے آئے ہیں, جب میں پاکستان میں تھا بلکہ میں جاتا تھا کہ کشمیر بنے گا پاکستان, کشمیر بنے گا پاکستان. اگر ایسی سچویشن پیدا ہوتی ہے کہ دونوں کشمیر کو ملا کے ایک انڈیپینڈنٹ ملک بنا دیا جاتا ہے, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں؟ دیکھیں جی, بہت اچھا سوال ہے. میں پچھلے دنوں میں مجھے کشمیریوں نے بڑا کرٹیسائز کیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن آج ماڈرن زمانے کے اندر کوئی ایسی نہیں ہو سکتی جس میں ساری آپشنز موجود نہ ہوں. آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ جناب 1948 اور 49 کے ریزولوشن کے اندر صرف آپشن انڈیا اور پاکستان تھا اور آپ کی رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن وہ نہیں ہو سکتا. یو ہیو ٹو گیو دیم چوائس. انڈیپینڈنٹ کشمیر, میں نے تقریباً پچھلے سال اینڈ آف لاسٹ ایئر میں نے یہ کہا تھا کہ یہ میری خواہش ہے کہ کشمیر جو ہے وہ پاکستان کا حصہ بنے, لیکن اگر وہ انڈیپینڈنٹ کشمیر بنائے تو ہو سکتا ہے کہ میں 2 کمرے کا مکان پاکستان میں بنا لوں اور اس انڈیپینڈنٹ کشمیر کے اندر نہ رہوں, ہو سکتا ہے. اور مجھے جناب جو نیشنلسٹ تھے انہوں نے, اگر راٹھور صاحب نے کوئی اخباریں پڑھی ہوں آن لائن یا رائے صاحب نے پڑھی ہوں, تو اس میں لکھا کہ وہ کشمیریوں کا میر جعفر لارڈ نذیر. سو یعنی بھائی اگر آپ کی اپینین انڈیپینڈنٹ کی ہے, میری اپینین جو ہے وہ پاکستان کی ہے, تو I respect yours, why don't you respect mine? کھانا تیار ہے. میں نے